إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل اولئک هم الغافلون. حضرات سورۃ الاعراف کی ایک آیت آپ کے روبرو ابھی پڑھی گئی. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ ہم نے جہنم کے لیے بہت سارے انسانوں اور بہت سارے جنات کو پیدا کیا ہے. ان کی پہچان کیا ہے؟ ان جنات کی، ان انسانوں کی جو جہنم کے لیے پیدا کیے گئے ہیں. کہا لہم قلوب لا یفقہون بہا، ان کی پہچان یہ ہے کہ ان کے دل تو ہیں پر وہ اپنے دلوں سے کچھ سمجھتے نہیں. ولہم اعین لا یبصرون بہا، ان کی آنکھیں تو ہیں پر آنکھوں سے وہ جو کچھ دیکھنا ہے دیکھتے نہیں. ولہم اذان لا یسمعون بہا، ان کے کان تو ہیں مگر کانوں سے جو باتیں سننے کی ہیں وہ سنا نہیں کرتے. اولئک کالانعام، یہ جانوروں جیسے ہیں، چوپایوں جیسے ہیں. بل ہم اضل، بلکہ جانوروں سے بھی گئے گزرے یہ انسان ہوتے ہیں. اولئک ہم الغافلون، اور یہ غافل انسان ہوتے ہیں. حضرات، انسانی زندگی میں جسمانی اعتبار سے بھی، روحانی اعتبار سے بھی دل کی بڑی اہمیت ہے. انسانی زندگی جسمانی اعتبار سے، روحانی اعتبار سے دل پر منحصر ہے. دل صحیح ہے تو زندگی صحیح ہے. اسی لیے میڈیکل سائنس میں اور طبی دنیا میں دل کی جو اہمیت ہے، دل کو جو اہمیت دی گئی، آسمانی قانون اور آسمانی کتابوں میں بھی، شریعت کے قانون میں بھی دل کو وہی اہمیت دی گئی. کتاب و سنت میں بار بار یہ تعلیم دی گئی ہے، تلقین کی گئی ہے کہ اپنے دل کا ہمیشہ جائزہ لیتے رہو، دل کو سنبھال کے رکھو. دل کی حالتوں پہ، دل کے تغیرات پہ، دل کے اندر ہونے والی تبدیلیوں پہ، دل پہ آنے والی آفتوں پہ تمہاری گہری نظر ہونی چاہیے. آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے انسانی دل پر آنے والی ایک عظیم آفت کے سلسلے میں گفتگو کرنے جا رہا ہوں. ہمارا یہ جو دل ہے، اس پر جو آفتیں آتی ہیں، اس پر جو مصیبتیں آتی ہیں، یہ جن بیماریوں کی زد پہ آتا ہے، اس میں سے ایک بہت بڑی آفت ہے قسوت قلبی، یعنی دل کا سخت ہو جانا. یہ بہت بڑا روگ ہے دل کا، اور ایک بہت بڑی بیماری ہے، اور ایسی بیماری ہے کہ جو لوگ اس بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ان کے لیے ہلاکت، تباہی، بربادی اور ویل کی وعید سنائی ہے. کہا فویل للقاسیت قلوبهم من ذکر اللہ، ویل ہے، بربادی ہے، ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے،
अल्लाह का जिक्र जिनके सामने होता हो पर उनके दिल ऐसे सख्त हुए हैं कि उस नसीहत का उस जिक्र का कोई असर वो कबूल न करते हों। कुरान मजीद कहता है कि गुज़िश्ता कौमों के जो अमराज हैं, अहले किताब जिन आफतों में मुब्तला हुए, उसमें से एक बहुत बड़ी आफत यही थी कि इज्तिमाई सतह पर, कौमी सतह पर उनका ज़मीर मर चुका था, उनके दिल सख्त हो चुके थे। अल्लाह तबारक व तआला ने अहले ईमान को झिंझोड़ते हुए सूरतुल हदीद में फरमाया, أَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَن تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ وَلَا يَكُونُوا كَالَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ فَاسِقُونَ۔ کیا اہل ایمان کے لیے ابھی وہ وقت نہیں آیا، اہل ایمان کے لیے ابھی وہ گھڑی نہیں آئی کہ آسمان سے جو وحی نازل ہو رہی ہے، حق کی جو باتیں نازل ہو رہی ہیں، ان کو سن کر ان کے دل پسیج جائیں، نرم پڑ جائیں۔ وَلَا يَكُونُوا كَالَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ، اور اہل ایمان کو چاہیے کہ یہ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیں، ان اہل کتاب کی طرح سے نہ ہو جائیں کہ جن پر لمبی مدت گزر گئی، نتیجے میں ان کے دل سخت ہو گئے۔ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ، اور ان میں سے بہت سارے فاسق ہیں۔ پتہ چلا کہ اہل کتاب یہود و نصارہ کا ایک اجتماعی مرض جس میں قومی سطح پر وہ مبتلا ہوئے تھے، بے ضمیری، دلوں کی مردنی، ان کے دل سخت ہو گئے تھے، نصیحت حاصل کرنے کے قابل نہ رہے تھے۔ طبی اعتبار سے دل جب بیمار ہوتا ہے نا تو اس کے کچھ سمٹمز ہوتے ہیں، ڈاکٹر ان سمٹمز کو دیکھ کے اس نتیجے پر پہنچتا ہے کہ اس پیشنٹ کا دل بیمار ہے۔ روحانی اور معنوی اعتبار سے بھی کچھ علامتیں ہیں، کچھ سمٹمز ہیں، اگر یہ پائی گئی زندگی میں تو سمجھ جاؤ کہ ہمارا دل بیمار ہے، ہمارا دل قسوت قلبی کا شکار ہو چکا ہے، ہمارا دل سخت ہو چکا ہے۔ اور کیا ہیں یہ سمٹمز؟ عبادت تو ہو رہی ہے لیکن لذت عبادت محسوس نہیں ہو رہی ہے، کہنے کو مسجد تک آ جا رہے ہیں، نماز پڑھ بھی رہے ہیں لیکن نماز میں دل نہیں لگ رہا ہے، واعظ و نصیحت کی مجلسوں میں بیٹھ رہے ہیں، واعظ و نصیحت سن رہے ہیں، واعظ و نصیحت کا کوئی اثر دل پہ نہیں ہو رہا ہے، قرآن مجید پڑھ رہے ہیں، قرآن مجید سن رہے ہیں لیکن نہ پڑھنے میں مزہ ہے نہ سننے میں مزہ ہے، نیکیاں کر رہے ہیں پر نیکی کر کے دل خوش نہیں ہو رہا ہے، گناہ کر رہے ہیں، گناہ کر کے ہمارے دل کو کوئی تکلیف نہیں ہو رہی ہے۔ یہ سمٹمز اگر کسی کی زندگی میں ہے، اس شخص کو سمجھ جانا چاہیے کہ میرا دل سخت ہو چکا ہے، قسوت قلبی کا شکار ہو چکا ہے، یتیم سے گزر رہے ہو اس پر تمہیں رحم نہیں آ رہا، یتیم سے گزر رہے ہو پر اس پر ہمیں رحم نہیں آ رہا ہے، ایک بیوہ کے حالات ہم سن رہے ہیں پر اس پہ ترس نہیں کھا رہے ہیں، مجبور انسانوں کی مجبوریاں ہمارے علم میں آ رہی ہیں، ہم ان کے مسائل کو حل کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں دکھا رہے۔ یہ سب وہ سمٹمز ہیں جہاں سمجھ جانا چاہیے کہ ہمارا دل صحت مند نہیں، تندرست نہیں، وہ سلامت نہیں، فوراً فکر کرنی چاہیے۔ سلف میں سے کسی کا قول ہے کہ جب قرآن پڑھو تو رویا کرو، جب بھی قرآن پڑھنے بیٹھو تو رویا کرو، اور اگر رونا نہیں آتا ہے تو پھر رونے کی کیفیت پیدا کرو، اور اگر بات ایسی ہے نہ تمہیں خود رونا آ رہا ہے قرآن پڑھتے ہوئے، نہ رونے کی کیفیت پیدا کر سک رہے ہو، تو پھر اللہ سے ہاتھ اٹھا کے ایک نیا دل مانگو کہ تمہارے پاس دل نہیں ہے۔ حضرات، یہ بہت بڑی بیماری ہے، بہت بڑا روگ ہے، انسانوں کی بڑی تعداد اس میں مبتلا رہتی ہے، انہیں شعور تک نہیں ہوتا، انہیں احساس تک نہیں ہوتا ہے۔ اسباب کیا ہے؟ انسانی دل سخت کیوں ہوتا ہے؟ یہ سختی دلوں پہ کیوں طاری ہوتی ہے؟ اس کے کچھ اسباب کتاب و سنت میں بتایا گئے ہیں، چند اسباب کی نشاندہی کر کے میں علاج کی طرف آتا ہوں۔ سب سے پہلا سبب گناہ اور معصیت۔ گناہ تو خیر بشری تقاضا ہے، گناہ ہو جاتے ہیں ہم سے، لیکن گناہ ہونے کے بعد فوراً توبہ ہوئی، فوراً استغفار ہو تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر انسان کا کردار یہ گناہ پر گناہ کیا جا رہا ہے، گناہ پر گناہ کیا جا رہا ہے، صبح گناہ میں، شام گناہ میں، صحبتیں گناہ کی، مجلسیں گناہ کی، دوستیاں گناہ کی، دن گناہ میں، رات گناہ میں،
गुनाहों में इंसान डूबा हुआ है, तौबे की तौफीक नहीं मिल रही है, इस्तिग़फ़ार नहीं कर रहा है, ये सबसे बड़ा सबब होता है दिलों के सख्त होने का। अल्लाह ताला ने कहा कल्ला बल राना अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, इनके गुनाहों ने इनके दिलों को जंग आलूद कर दिया है, इनके गुनाहों के सबब इनके दिलों को जंग लग चुका है। प्यारे नबी फरमाते इंसान जब गुनाह करता है दिल पे काला धब्बा बैठ जाता है, तौबा करे तो काला धब्बा खत्म हो जाता है, तौबा ना करे तो धब्बा बाकी रहता है। फिर गुनाह करते गुनाह करते गुनाह करते इन धब्बों में इजाफा होते होते इंसानी दिल पूरी तरह से काला हो जाता और सियाह हो जाता है। जब पूरा दिल सियाह हो जाए काला हो जाए तो समझ जाओ कि कसवत कल्बी का बुरी तरह से शिकार हो चुका है, ये दिल बुरी तरह से रोग जदा हो चुका है, ये दिल बुरी तरह से बीमार हो चुका है। इसलिए गुनाहों से बचो। दूसरा सबब गफलत। गफलत का मतलब क्या है? किस लिए पैदा हुए हम? खाने पीने के लिए? खाने पीने के लिए बस? बिजनेस करने के लिए, कारोबार करने के लिए? मकसद हयात में नजर ना हो, किस लिए हम जी रहे हैं? ये जिंदगी की अमानत किस लिए दी गई है? ये सांसों का सफर किस लिए जारी है? हमारी मंजिल क्या है? मकसद पे नजर ना हो। इंसान कहने को तो जाग रहा है मगर गफलत की नींद सोया हुआ है। ये गफलत इंसान को कसवत कल्बी में मुबतला करती है, इंसानी दिल सख्त हो जाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने गाफिल इंसानों को मुतनब्बे करते हुए सूरतुल अंबिया में फरमाया اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة مورزون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم। लोगों के हिसाब का वक्त बहुत करीब आ चुका है, लोगों के हिसाब की घड़ी बहुत करीब आ चुकी है। चाहिए तो ये था कि ये चौकन्ना हो जाते, होशियार होते, बेदार होते, तैयारी करते, मगर हाल ये है कि ये लोग जिनके हिसाब की घड़ी करीब आ चुकी है, मौत का फरिश्ता जिनके सरों पे आके खड़ा है, कयामत जिनसे बहुत करीब होती जा रही है, वहुम फी गफलतिन मोरिजून, और ये है कि बदतरीन गफलत में मुबतला है। आसमान से जो भी इनके पास नई नई नसीहतें आ रही हैं उन्हें वो गाफिल गफलत की हालत में सुनते हैं। इनका मसला क्या है? लाहियतन कुलूबुहुम, मसलम इनका मसला ये है कि इनके दिल गाफिल है, इनके दिल गफलत में पड़े हुए हैं। गफलत बहुत बुरी बला है मोहतरम भाइयों। इंसान गफलत की नींद ऐसी नींद वो बेदार रहते हुए भी सोता है, और आमतौर पर ऐसे गाफिल इंसान उस वक्त बेदार होते हैं जब अजाब का कोड़ा उन पर बरसता है या जब मौत का फरिश्ता आके उन्हें झिंझोड़ के गफलत की नींद से बेदार करता है, तो तब कहते हैं रब्बिरजिउन रब्बिरजिउन, ए अल्लाह अब मेरी आंखें खुली हैं, जरा एक मौका दे दे, जरा एक फुर्सत दे दे, जरा एक लम्हा दे दे, दुनिया में एक मरतबे लौटा दे, लअल्ली अमलु सालिहन फीमा तरक, शायद के छोड़ी हुई दुनिया में कुछ नेक अमल कराऊं। कल्ला, हरगिज नहीं, ये मोहलत फिर मिलने वाली नहीं, ये मौका फिर मिलने वाला नहीं। तो लिहाजा होशियार इंसान वो है जो अजाब का कोड़ा बरसने से पहले, मौत का फरिश्ता आने से पहले खुद ख्वाबे गफलत से बेदार हो जाए। ये गफलत इंसान के दिल को सख्त कर देती है, कसवत कल्बी का इंसान को शिकार कर देती है। इसी तरह से हजरात, इंसानी दिल जिन असबाब के बिना सख्त होता है उसमें देख गए अल्लाह की कुदरत की निशानियां देखना और उससे इबरत नहीं पकड़ना। मोजिजे देखती थी कौमें, अंबिया जिंदा मोजिजे बताते थे, उनकी आंखों के सामने पहाड़ की चट्टान से ऊंटनी निकलती थी। उनकी आंखों के सामने जब असा को पानी पे मारा जाता तो पानी जो है अपना सीना चीर कर रास्ते फराहम करता था। जिंदा मोजिजे, जिंदा निशानियां दिखाई जाएं और देखने वाले इंसान उन निशानियों से इबरत ना पकड़े तो उसकी सजा यूं मिलती है कि ऐसे इंसानों का दिल सख्त हो जाता है। कौम बनू इसराइल के दिल जो सख्त हुए ना, कुरानी मजीद उसका सबसे बड़ा सबब यही बताता है। ये वो कौम है जिस कौम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी कुदरत की इतनी निशानियां दिखाई, मूसा अलैहिस्सलाम उनके दरमियान रहते हुए अल्लाह ने इतने मौजिजात उन्हें दिखाए। कितनी बड़ी बात है, क्या क्या चीजें, चट्टान पे अपनी लाठी मार दे चट्टान से 12 चश्मे पानी के बह पड़े, पत्थर पे मारो तो पानी बह पड़े और पानी पे मारो तो पत्थर बन जाए,
वादी यतीम में जब वो भटक रहे थे, अल्लाह ने बादलों का साया उन पर किया, बेशुमार मौजिजात, बेशुमार निशानियां। एक शख्स का नाहक कत्ल हो गया, कातिल कौन है नहीं मालूम, अल्लाह ने कौम बनू इसराइल को उनकी आंखों के सामने इतना बड़ा मौजिजा दिखाया कि मकतूल जिंदा हो, जो है सूरह बकरा में, ये गाय ज़बा करो, गाय का कुछ हिस्सा लेके मकतूल पे मारो, मकतूल उठेगा, कातिल का नाम बताएगा। ये मौजिजा पूरी कौम ने देखा, उनकी आंखों के सामने हुआ। एक शख्स जो मर चुका था, कत्ल हो चुका था, मर्डर हो चुका था, जिसका गाय का हिस्सा लेके मारा गया, कौम में बनू इसराइल ने अपनी आंखों से देखा, जिंदा हुआ वो शख्स, और जिसने उसका मर्डर किया था उसका नाम लिया कि मुझे फलां शख्स ने कत्ल किया, और फिर मर गया। ऐसी निशानियां देखने के बावजूद ये कौम ना फरमानी पे मुसिर रही, मासियत पे मुसिर रही, ना शुक्री पे मुसिर रही। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कौम बनू इसराइल की मजम्मत करते हुए फरमाता है, ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله। अल्लाह ने कहा तुम्हारे दिल ऐसे सख्त हो गए बनो इसराइल के लोगों कि गोया कि वो पत्थर हैं, दिल नहीं पत्थर हैं, अव अशद कसवा, या पत्थरों से भी ज्यादा सख्त हो गए तुम्हारे दिल, पत्थर से ज्यादा क्यों सख्त। वइन्न मिनल हिजारति लमा यतफज्जरु मिन्हुल अनहार, तुम्हें कभी रोना नहीं आता लेकिन पत्थर से ज्यादा तुम्हारे दिल सख्त इसलिए है कि पत्थरों से भी पानी बह पड़ता है, पत्थरों से भी कितनी नहरें निकल जाती हैं। वइन्न मिन्हा लमा यशक्कक, और कितने पत्थर ऐसे हैं कि फट जाते हैं और उससे पानी निकलता है। वइन्न मिन्हा लमा यहबितु मिन खशियतिल्लाह, और कितने पत्थर ऐसे हैं कि अल्लाह के खौफ से अपनी जगह से लुढ़क जाते हैं। तुम्हारे दिल पत्थरों से ज्यादा सख्त हो चुके हैं। ये जो कौमी सतह पर इस मर्ज में लोग मुब्तला हुए, इज्तिमाई सतह पर उनके दिल जो सख्त हुए, इसका बहुत बड़ा सबब यही कि मौजिजात सुबह शाम देखते थे, निशानियां सुबह शाम देखते थे, और उन निशानियों से जो इबरत हासिल करना वो हासिल नहीं करते थे। हाँ, कितनी बड़ी निशानी अल्लाह ने आज हमें दिखाई, कोविड-19 का ये आजमाइश, कोविड-19 का ये इम्तिहान, कोविड-19 की ये बला, ये वबा। अल्लाहु अकबर, जो इस वक्त ना संभले वो कभी नहीं संभलेगा, जो इस वक्त ना जागे वो कभी नहीं जागेगा, जो इस वक्त ख्वाबे गफलत से बेदार ना वो कभी बेदार नहीं होगा, जिसका जमीर इस वक्त जिंदा ना हो कभी जिंदा नहीं हो सकेगा, जो इस हादिसे से इबरत ना पकड़े वो किसी और वाकये से इबरत नहीं पकड़ेगा। इतनी बड़ी निशानी रब्बुल आलमीन ने हमें दिखाई अपनी बेबसी की, अपनी कमजोरी की, अपनी लाचारी की, अपनी मजबूरी की। सलाहियतों के बावजूद, तरक्कियों के बावजूद, साइंसी आलात के बावजूद, और जो कुछ तरक्की के मजाहिर हम देख रहे हैं, इन तमाम तरक्कियों के बावजूद अल्लाह ने इतनी बड़ी निशानी जो दिखाई है, अगर आज भी हमने इबरत नहीं पकड़ी तो फिर याद रखिए दिल ये ऐसे सख्त हो जाएंगे कि फिर मौत का फरिश्ता ही हमें बेदार कर सकेगा। निशानियां दिखाई जाए और निशानियों को देखकर जो इबरत पकड़नी चाहिए, जो इबरत हासिल करनी चाहिए, वो इबरत अगर जिंदगी में ना आए तो दिल सख्त हो जाते हैं। इसी तरह से हजरात, इन्हीं अजबाब में से, जिन अजबाब के बिना इंसानी दिल सख्त होता है और कसवत कल्बी का शिकार होता है, उनमें से एक अल्लाह से किए हुए वादों को भुलाना, अल्लाह से किए हुए अहदो पैमान को फरामोश करना। कब वादे होते हैं? जब दुआ के लिए हमारे हाथ उठते हैं, जिंदगी में कोई मुश्किल वक्त आ गया, दुश्वार मरहला आ गया, कठिन आजमाइश आ गई, दुआओं में याद करो कितने वादे मैं नहीं करता अल्लाह से, कितने वादे आप नहीं करते अल्लाह से, परवरदिगार इस मुसीबत से नजात दे दे, दीनदार बन जाऊंगा, इस नुकसान से बचा ले बिजनेस में, मैं तेरा मुतियो फरमा बरदार बन जाऊंगा, अब ये जो रिपोर्ट मेरी आने वाली है परवरदिगार इस रिपोर्ट को नॉर्मल कर दे कि मैं जो है पूरी तरह से तेरे मुतियो फरमा बरदार बंदों में शा। कितने वादे हम नहीं करते हैं, अल्लाह से किए हुए वादों को निभा के चलना है जिंदगी में। जो बंदे अल्लाह से वादा करना जानते हैं और अल्लाह से किए हुए वादों को निभाना नहीं जानते, अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें ये सजा देता है कि उनके दिलों को सख्त कर देता है,
وہ نصیحت حاصل کرنے کے قابل نہیں رہتے. اللہ نے اہل کتاب کے بارے میں فرمایا فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية. اللہ سے کیے ہوئے عہد و پیمان کو توڑنے کے سبب ہم نے ان پر لعنتیں برسائی اور ان اہل کتاب کے دلوں کو ہم نے سخت کر ڈالا. سورہ توبہ میں اللہ نے فرمایا ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. اللہ نے کہا کہ کچھ انسان ایسے ہیں غریب ہوتے ہیں نادار ہوتے ہیں اور ہاتھ اٹھا اٹھا کے اللہ سے وعدے کرتے ہیں لئن آتانا من فضلہ لنصدقن. اے اللہ اگر تو مال میں بزنس میں برکت دے دے گا ہمیں امیر بنا دے گا مالدار بنا دے گا لنصدقن خوب صدقہ کریں گے تیرے راستے میں ولنکونن من الصالحین نہ صرف صدقہ کریں گے تیرے نیک بندوں میں شامل ہو جائیں گے. اللہ فرماتا ہے فلما آتاہم من فضلہ جب اللہ ان کی غربت کو دور کرتا ہے ان کی دعائیں قبول کر کے انہیں دے دیتا ہے نواز دیتا ہے امیر سے غریب بنا دیتا ہے تو پھر اللہ سے کیے ہوئے سارے وعدوں کو بھول بیٹھتے ہیں اللہ سے کیے ہوئے سارے عہد و پیمان کو فراموش کر بیٹھتے ہیں تو اس کی سزا کیا ہے فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ إِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ. اللہ اس کی سزا یوں دیتا ہے کہ اللہ سے کیے ہوئے عہد و پیمان کو بھلانے کے سبب اللہ سے کیے ہوئے وعدوں کو فراموش کرنے کے سبب اللہ ان کے دلوں کو نفاق کے روگ میں مبتلا کر دیتا ہے اور اس نفاق کے روگ میں وہ اس دن تک مبتلا رہتے ہیں جس دن کہ انہیں اللہ سے ملنا ہوتا ہے. مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کے دل پھر زندہ نہیں ہوتے ہیں ان کے ضمیر پھر بیدار نہیں ہوتے ہیں ان کے دلوں کو پھر صحت نصیب نہیں ہوتی ہے. بما اخلف اللہ ما وعدو کس چیز کی سزا ہے یہ؟ اللہ سے کیے ہوئے وعدوں کی خلاف ورزی کی سزا ہے. وبما کانوا یکذبون دعاؤں میں اللہ سے جو جھوٹ کہا کرتے تھے اس جھوٹ کی سزا. حضرات بچنا چاہیے ہر عہد و پیمان کو نبھاؤ زندگی میں خالق سے کیے ہوئے وعدوں کو بھی نبھاؤ مخلوق سے کیے ہوئے وعدوں کو بھی نبھاؤ. اسی طرح سے حضرات جن اسباب کی بنا ہمارے دل سخت ہوتے ہیں اس میں سے تصور آخرت کا نہ ہونا واللہ ایک چیز کافی ہمارے دلوں کو پگھلانے کے لیے. آخرت جو آنے والی ہے موت کو انسان بھول جائے موت کے کٹھن مرحلے کو بھول جائے قبر کی تنہائیوں کو بھول جائے حشر و نشر کو بھول جائے جہنم کے مختلف قسم کے عذابات کو بھول جائے جن عذابات کا نقشہ کہ اللہ نے قرآن مجید میں کھینچا ہے. کوئی واقعی زندہ دل سے قرآن کو پڑھے گا جہنم کے عذابات کا نقشہ جو کھینچا گیا ہے اور کتب احادیث میں سفر آخرت کے جن مراحل کی تفصیلات بیان کی گئی ہیں انسانی دل پگھل جائے گا لرزہ طاری ہو جائے گا بدن پہ کپ کپی طاری ہو جائے گی ایسی تفصیلات ہیں جو آنکھ بند ہونے کے بعد آنے والی ہیں. انسان جو تصور آخرت موت کو بھلا کے جیتا ہے اس کا دل سخت ہو جاتا ہے. حضرات اسباب ایسے بہت ہو سکتے ہیں علاج کیا ہے؟ علاج کیا ہے؟ میرا دل اگر سخت ہو گیا ہے میں کیسے اس کا علاج کروں؟ شریعت نے جہاں یہ سب چیز اسباب بتائیں وہیں علاج بھی بتایا ہے. سب سے پہلا علاج شریعت یہ کہتی ہے کہ انسان اپنے سخت دل کو کثرت ذکر سے نرم کر سکتا ہے. کثرت ذکر مداومت ذکر اللہ تعالیٰ کا ہمیشہ سے ذکر کرنا کثرت سے ذکر کرنا زبان ہمیشہ ذکر الہی میں تر رہے سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر لا حول ولا قوة الا باللہ سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد کلماته. ان جیسے بے شمار اذکار جو کتاب و سنت میں آئے ہیں انسان کثرت ذکر کو زندگی کا مشغلہ بنا دے کثرت ذکر سے سخت دل
قلبی موم ہو سکتا ہے. اللہ نے کہا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. لوگوں سنو, یاد رکھو, اللہ کے ذکر ہی سے بے قرار دلوں کو قرار مل سکتا ہے, بے چین دلوں کو چین مل سکتا ہے, بے اطمینان دلوں کو اطمینان کی دولت نصیب ہو سکتی ہے. انسان کثرت سے ذکر کرے اور اسی نیت سے کرے, اسی ارادے سے کرے کہ میرے سخت دل کو نرم کرنا ہے. اسی طرح سے حضرات, اخلاص نیت کے ساتھ واعظ و نصیحت کی مجلسوں میں حاضری دینا, اس احساس کے ساتھ کہ میرا دل سخت ہو چکا ہے, اسے نرم کرنا ہے, اسے پگھلانا ہے, اللہ سے توفیق کے طالب ہو کر اخلاص نیت کے ساتھ علم کی مجلسوں میں حاضری دینا, واعظ و نصیحت کی مجلسوں میں حاضری دینا, جہاں قال اللہ قال الرسول کی صدائیں بلند ہوتی ہیں, اس ماحول میں اپنے شب و روز کو گزارنا, یہ چیزیں بھی انسانی دل کو نرم کرتی ہیں. اور اسی طرح سے دین کے سلسلے میں بے جا بحث و مباحثہ, ایک ہوتا ہے علمی گفتگو, سنجیدہ گفتگو, ایک ہوتا ہے بے جا بحث و مباحثہ, بے جا تکرار, یہ بھی دلوں کو سخت کر دیتی, یاد رکھنا. دین کے سلسلے میں بے جا بحث و مباحثہ, بے جا تکرار, بے جا گفتگو, مسائل میں صحیح یا دین کے کسی بھی حصے میں صحیح, سنجیدہ اور شائستہ گفتگو سے ہٹ کر, علمی گفتگو سے ہٹ کر, انسان جدل اور جدال اور جھگڑے کے مزاج کی جو گفتگو کرتا ہے, انسانی دل اس سے بھی سخت ہوتا ہے. اسی لیے محدثین کرام رحمت اللہ علیہ اجمعین احادیث الرقاق پڑھنے کو بہت پسند کرتے تھے. امام بخاری نے صحیح بخاری میں کتاب الرقاق, کیا ہے رقاق؟ دلوں کو نرم کرنے والی باتیں, دلوں کو پگھلانے والی حدیثیں. دل اگر سخت ہو گیا ہے, بخاری میں کتاب الرقاق کھول کے بیٹھو, ٹرانسلیشن کے ساتھ وہ حدیثیں پڑھو جو کتاب الرقاق میں آئی ہیں. ایک ایک حدیث دل کو پگھلا دینے والی حدیث ہوتی ہے. سلف میں سے کسی کا قول ہے کہ ایک حدیث جسے پڑھ کر میرا دل نرم ہو, قاضی شرعہ کے 100 فیصلوں سے بہتر ہے. قاضی شرعہ اسلامی تاریخ کے خلافت راشدہ کے بہت بڑے قاضی ہیں, جو انہوں نے کافی مشہور فیصلے انہوں نے کیے, اور ان کا بے لاگ عدل و انصاف تاریخ میں اپنی مثال آپ. تو قاضی شرعہ, اب ظاہر بات ہے کہ قاضی اور جج جب بیٹھتا ہے تو وہاں قاضی کے سامنے جو فریقین کی تکرار ہوتی ہے, فریقین میں جو مجادلہ ہوتا ہے, فریقین میں جو جھگڑا ہوتا ہے, وہ اس پہ حملہ کر رہا ہے, یہ اس پہ حملہ کر رہا ہے, تو کہا اس کے مقابلے میں ایک حدیث جسے پڑھ کر میرا دل نرم ہو جائے, قاضی شرعہ کے 100 فیصلوں سے میرے نزدیک بہتر ہے. احادیث الرقاق کی اتنی اہمیت تھی محدثین کے نزدیک. اس لیے محترم بھائیو, رقاق کو پڑھنا, رقاق سے متعلق احادیث کا مطالعہ, یہ بھی دلوں کو بہت نرم کرتا ہے. اور حضرات, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بہت بڑا سبب اور بہت بڑا علاج بتایا ہے, وہ ہے عبرت کے لیے قبرستان جانا. قبرستان جانا, دل سخت ہو گیا. آپ نے کہا کنت نہیتکم عن زیارت القبور فزوروها فانها تذکرکم الاخرہ. لوگوں, میں نے تمہیں شروع میں مکی زندگی میں قبرستان جانے سے منع کیا تھا, لیکن اب تم جا سکتے ہو, قبرستان جاؤ. فانها تذکرکم الاخرہ, اس لیے کہ قبرستان جاؤ گے تو تم آخرت کو بھولے ہوئے انسانوں کو آخرت کی یاد آئے گی. قبرستان جانا چاہیے, اور یہ وہ سنت ہے جو ہم سے چھوٹی بھی ہے. اور لوگ عمل کرتے بھی ہیں تو بدعت والا عمل کرتے ہیں, 15 شعبان کو بس قبرستان یاد آتا ہے. غلط ہے, قبرستان جانا چاہیے اپنی عبرت کو, اپنی موت کو یاد کرنے کے لیے, اپنے انجام کو یاد کرنے کے لیے. اور وہاں قبروں کے درمیان کھڑے ہو کر سوچو کہ کیسی گھڑی ہوگی, کیا حالات ہوں گے جب میری لاش یہیں اسی قبرستان میں, کسی قبر میں ہوگی, مٹی میں ہوگی, اس وقت مجھ پہ کیا گزرے گی اور کیا گزر رہی ہوگی. انسان اپنے انجام کو یاد کرے. قبرستان کے ساتھ ساتھ محترم بھائیو, اہل علم نے یہ بھی لکھا ہے, محتضرین, وہ لوگ جو قریب المرگ ہوتے ہیں, جن کی روح قبض ہو رہی ہوتی ہے, یہ منظر بھی دیکھنا دل پگھل جاتے ہیں. ایسا ایک منظر اگر آپ دیکھ لو گے, زندگی کی سب سے بڑی نصیحت تمہیں ملے گی. 1000 خطبے وہ کام نہیں کریں گے جو کام کے اگر وفات پانے والے انسان کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی آنکھوں سے تم دیکھو گے کس طرح ایڑیاں رگڑ رگڑ کر وہ جان دے رہا ہے.
ہزار نصیحتیں وہ کام نہیں کریں گی، جو ایک منظر کام کرے گا۔ وہ حالات بھی ہمیں دیکھنے چاہیے دلوں کو نرم کرنے کے لیے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ یاد رکھیے، ہسپتال جاؤ، بڑی بڑی بیماریوں والے ہسپتال جہاں بڑے بڑے امراض کے مریض ایڈمٹ ہیں، جاؤ جا کر دیکھو، کروڑ پتی، ارب پتی، جس کے بنگلوں کے چرچے ہیں، جس کے بزنس کے چرچے ہیں، جس کی گاڑیوں کے چرچے ہیں، دیکھو کس طرح بیڈ پہ لاچار پڑا ہے، مجبور پڑا ہے۔ ہسپتال میں انسانوں کی مجبوری کو دیکھ کر سخت سے سخت دل کو بھی نرم ہونا ہی پڑے گا اور موم ہونا ہی پڑے گا۔ یہ سب تدابیر اختیار کرنی ہے اگر دلوں کو نرم کرنا ہے۔ اور سب سے بڑھ کر اللہ سے طالب توفیق ہونا ہے، دعاؤں کا سہارا لینا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ، القلوب بین اصبع الرحمن یقلبها کیف یشاء، پیارے نبی نے فرمایا دل رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان ہوتے ہیں، وہ جیسے چاہتا انہیں بدلتا ہے، پلٹتا ہے۔ اللہ سے توفیق مانگنا چاہیے، جب محسوس ہو کہ میرا دل سخت ہو چکا ہے ہاتھ اٹھا کے اللہ سے مانگنا چاہیے، پروردگارہ میرے دل کو نرم کر دے، نصیحت قبول کرنے کے قابل بنا دے۔ اللہ سے مانگنا چاہیے۔ پیارے نبی دعا کرتے تھے، اللہ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو پھیرنے والی ذات میرے دل کو تیرے دین پہ ثابت قدم رکھ۔ اور آپ ایسے دل سے پناہ مانگتے تھے جس دل میں نصیحت کا اثر قبول کرنے کی طاقت نہ ہو، اللہم انی اعوذ بک من قلب لا یخشا، اے اللہ میں اس دل سے تیری پناہ چاہتا ہوں جس دل میں نرمی نہ ہو، جو دل تیری عظمتوں کے آگے جھکتا نہ ہو، جس دل میں خشوع خضوع نہ ہو، ایسے دل سے پروردگارہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں۔ ان سب دعاؤں کا بھی سہارا لینا چاہیے۔ دعا ہے رب العزت سے، پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو اپنی دلوں کا سچا محاسبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے دل جن آفتوں میں، جن مصیبتوں میں مبتلا ہیں، اللہ تعالی ہمیں ان امراض کا احساس کر کے ان کے علاج کی شرعی تدابیر اختیار کرنے اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا ویاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہو تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم۔